और वो गुलाबी साफ ही वहां पे बोले मगर तौर पर जो भी आप होना चाहते हैं मगर इस वक्त टूर्नामेंट के नाम से अगर कुछ अल्फाज मैं कहूँ तो मेरे ख्याल से वो कम होंगे। तो उन्होंने इस भोजपुर में ऐसे मतलब इस खेल को एक नया रूप दिया है। उसको ताबर की टीम है, उन्होंने बहुत मेहनत की यहाँ तक पहुँचने में होता है। अकरम साहब के दिन आएंगे पॉसिबल नहीं होता है कि कोई खेल हम स्वीकार करे किसी चीज का आगाज हो। तो आज सीधे अकरम साहब ने कहा था कि करेंगे इंशाल्लाह जीत के करेंगे। आज यूसुफ साहब की या नहीं कोई बड़ी चेंज प्ले करने वाले आज यूसुफ साहब नाइन में नहीं खेल रहे, बाकी एक दो चीज से सलीम साहब को लाया गया और दूसरा आदिल भाई को। शुक्रिया इशफाक साहब। अच्छा टास्क है हमारा, यही था यहाँ पहले फील्डिंग करेंगे, अपोजिट टीम अच्छी कोशिश करेंगे, 70 से 75 रन तक दोगे इसको चेंज करें। जैसे आपको पता है कि हमारी टीम तीन खिलाड़ी है चेंज के लिए बहुत अच्छी जाती है। रिसेंटली हमने दो फाइनल खेले, एक जीसीपीएल का खेला, एक हमने क्वालिफोर में दोनों जगह हमने चेंज किया। तो जब हमने लास्ट में जो भी हमने एक मशवरा किया उसमें यही था कि पहले हम ٹورنامنٹس کیا ون یہ پتم ترے وری وچان کم خوش اسلوبی سان کم بڑ مہر مند پہ آرگنائز کر تو ات خطر ہیڈس آف پہ دن تک دور دور اور آپ نے بڑی بڑی ٹیموں کو ٹورنامنٹ سے باہر کیا ہوگا، لیکن آج جو فائنل ہے لوگ بھی ہمیشہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں، جب آپ دو ٹیمیں گراؤنڈ میں ہوتے ہو تو ہر کسی کی نظر آپ پہ ہوتی ہے، تو چھوٹے چھوٹے بچے جو ہوتے ہیں وہاں سے انسپائر ہوتے ہیں۔ تو سب سے بڑی چیز جو ہے آپ اپنے علاقے کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، تو گیم میں سب سے بڑی بات ہے آپ ڈسپلن کا خاص خیال رکھیں گے کیونکہ آپ اپنے علاقے کو ریپرزینٹ اچھی طریقے سے۔ تین سالوں سے یہ ٹورنامنٹ چل رہا ہے اور اس کے انجام تک ہم پہنچاتے ہوئے ہم یہی کوشش کرتے ہیں کہ ایک اچھا ٹورنامنٹ ہو گوشت میں، مگر گراؤنڈ کی فیسلٹی ہمیں نہیں ہے اور ہم خاص طور سے ہی نبھاتے ہیں۔ ہم اب علی محمد کے بارے میں یہی کہیں گے اللہ تعالیٰ اس کو جنت النعیم عطا کرے، اللہ تعالیٰ اسن بوزان تم سز قبر کرن پر نور، اللہ تعالیٰ اسن بوزان تمس کرن درجاتن منز بلندی۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد واصحاب سیدنا محمد وبارک وسلم علیہم۔ یہ ٹورنامنٹ جو ہے علی میموریل کاسکو کرکٹ ٹورنامنٹ T10 کے وساط سے جو کھیلا جا رہا ہے، پچھلے تین سال سے کھیل رہے ہیں اور یہ واحد کاسکو ٹورنامنٹ ہے جس میں میں نے دیکھا کہ ویلی کے ہر اطراف سے، کلگام سے، ایون بانڈی پورہ سے، سری نگر سے، بارہمولہ سے، کپواڑہ سے، اتنی ساری ٹیمیں آ گئیں۔ یہ ایک اچیومنٹ ہے ان کے لیے کہ سکسس فل کتنا یہ ٹورنامنٹ ہے کاسکو کے لحاظ سے۔ ہم نے دیکھا ہوا ہے کہ جتنے بھی ٹورنامنٹس جو ہوتے ہیں، جو لیدر بال ہارڈ بال ٹورنامنٹ ہوتے ہیں، تو اس میں تو ٹیمیں پارٹیسپیٹ کرتی ہی کرتی ہے، لیکن ان جیسے اس گراؤنڈ کے لیے یہ بڑی اچیومنٹ ہوتی ہے جب آپ کی کولگام سے، شوپین سے ٹیمیں آتی ہیں یہاں پر کھیلنے کے لیے۔ اور یہ سارا کریڈٹ جاتا ہے جو یہاں آرگنائزنگ باڈی جو ہے ان کو کریڈٹ جاتا ہے کہ کیسے اس کو یہ آرگنائز کرا کے پھر اپنے انجام تک فائنل کھلانا، اور فائنل میں اچھی کی طرف نہیں جائیں گے۔ دوسرا جو سب سے بڑا آج ایشو بنا ہوا ہے، پوری ویلی میں ایشو بنا ہوا ہے، انفیکٹ پوری ورلڈ میں ایشو بنا ہوا ہے، بڑے بڑے اسٹار سے لے کر چھوٹے چھوٹے بچے تک آج سوسائڈ پر آ رہے ہیں، مام کو چھوٹے سے ایشو پر سوسائڈ کر لیتے ہیں۔ تو اس کو روکنے کے لیے جو سپورٹس ہے یہ آپ کی مینٹل ہیلتھ کو چیک کرتا ہے۔ جب آپ کا مینٹل ہیلتھ چیک ہوگا تبھی آپ اس چیز کو، آپ مینٹلی اسٹرانگ ہوں گے تو آپ کوئی بھی جو آپ کا ڈیفیکلٹ جو ٹورنامنٹ ہے، علی میموریل، لیٹ علی میموریل کا نام بھی کھلایا جاتا ہے، یہ پچھلے تین سالوں سے کنٹینیوس چلا رہا ہے۔ اور سب سے بڑی بات ہے کہ یہ ایٹ دا اینڈ جو ہے بڑے اچھے سے پائی تک پہنچ رہا ہے، اینڈ دے ہیو بین سکسیسفل فار لاسٹ 3 ایئرز۔ اینڈ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ میں زیادہ تر کرکٹ کے ساتھ وابستہ ہوں، اپارٹ فرام کورٹ میں زیادہ تر کرکٹ میں وابستہ ایز آفیشیل ہمیشہ رہتا ہوں۔ تو میں بارہمولہ سے آتا ہوں، سو فار دس لاؤ از کنسرن میں نے یہاں پہ دیکھا، ایڈمنسٹریشن دیکھی، ان کی جو باقی چیزیں مینجمنٹ دیکھی گراؤنڈ کی، تو اس چیز کو متاثر ہو کے مجھے بارہمولہ سے آنا پڑا۔ ڈیفینیٹلی ہیو انوائٹڈ می اور مجھے یہاں آنا ایس این ڈبلیو کے چھوڑ کے مجھے علی میموریل میں آنا پڑا۔ آج کیا میسج ہوگی ان لوگوں کے لیے جو گھر میں بیٹھ کر مطلب دیکھیے گیم جو ہے ہمیں سب سے بڑی چیز ہے، گیم جو ہے ہمیں ایک چیز سکھاتی ہے،
बुरी चीज़ों से हमें बचा दिया, क्योंकि जहाँ तक मेरा आप देखिए मैं कोर्ट को छोड़ के क्रिकेट में जाता हूँ ओनली फॉर द पर्पज, क्योंकि उसमें भी कुछ ऐसा नहीं है, लेकिन काम को अपने काम को भी छोड़ के आप दूसरी चीज़ों में भी जा सकते हो, क्योंकि इससे आप जो बाकी सोशल इवेंट्स है सोसाइटी में उसे आप दूर रह सकते हो। और जब आप क्रिकेट के फील्ड में जाते हो तो इट इज़ ए गेम ऑफ पेशेंस, ये आपको बहुत कुछ सिखाती है। आई हैव लर्न लॉट ऑफ थिंग्स फ्रॉम दिस, मैंने स्कूल में शायद इतना नहीं सीखा होगा जितना मैंने क्रिकेट के फील्ड से सीखा है। देखिए मेरे हिसाब से बेस्ट प्लेयर मेरे हिसाब से आदिल रशी, आई एम वन ऑफ बिगेस्ट फैंस ऑफ।